अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। चंद रोज़ से चर्चा चल रहा था लड़की की लाश जो 27 सितंबर को कंबल में लिपेट के फेंक दी गई थी, उसका बहुत चर्चा चल रहा था और मुख्तलिफ़ अखबारात चैनल के अंदर भी ये आ रहा था कि इस तरीके की 13 लाशें जो हैं वो लावारिस दफना दी गई हैं और जो कि इसका ज़िम्मेदार जो है वो बाद में अगर बातें निकली हैं तो उसमें एक कराची पुलिस के एक इंस्पेक्टर को ठहराया जा रहा था जिसका नाम गुलाम हुसैन कुरैशी था। गुलाम हुसैन कुरैशी को मैं 25 सालों से जानता हूँ। ठीक है, अगर जैसे एक रेंट अ कार की गाड़ी होती है, अगर किसी ने रेंट अ कार की दुकान खोल ली और वहाँ से गाड़ियाँ दे रहा है, अगर उस गाड़ी में से कोई लाश मिल जाती है तो रेंट अ कार का मालिक ज़िम्मेदार तो नहीं है, लेकिन जो रेंट पे गाड़ी ले गया है वही ज़िम्मेदार होता है। तो ऐसे ही चीज़ें सामने आती रहीं और शहर में खौफ फैला हुआ था। अगर देखें तो कराची पुलिस के एक बड़े से बड़े और छोटे से छोटे के पास भी ये बातें डिस्कस हो रही थी कि फार्म हाउस से लाश मिल गई और इस जगह से। ये 27 सितंबर को सच्चल के इलाके से कंबल में लिपटी हुई लाश मिली। उसके बाद एसआईयू जो है उसने ये इंकशाफ किया प्रेस कॉन्फ्रेंस में। जो एसएसपी जुनैद शेख थे उन्होंने इंकशाफ किया था कि एक लाश मिली है और ये लाश ओवरडोज, जैसे गोलियां होती है मुनशियात की या किसी भी और दीगर चीज़ों की, उसके ओवरडोज से वो लड़की मरी है। मालूम ये हुआ था कि 27 सितंबर को जो लाश मिली थी वो उसको लड़की एक फार्म हाउस बुक कराया था एहसान के नाम से, और जब एहसान ने बुक कराया था तो वहाँ पे ये एक डांस पार्टी हुई और एहसान ने बर्थडे के नाम पे, यानी जन्मदिन के नाम पे, सालगिरह के नाम पे वो फार्म हाउस बुक कराया था और उसमें ये लड़की ओवरडोज हो गई और उसके बाद मेमन अस्पताल लेके जाया गया उसको और वहाँ उसका इंतकाल हो गया। उसके बाद उस लड़की की लाश को कंबल में लपेट कर फेंक दिया गया, जिसके बाद नाम आता रहा कि ये फार्म हाउस गुलाम हुसैन कुरैशी का था। और किसी तरीके से एसएसपी एसआईयू जुनैद शेख ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, लेकिन उसमें ये बातें वाज़ेह नहीं की गई। उन्होंने कहा कि 13 लाशों को दफनाया गया है। बाद में जुनैद शेख साहब से ये भी पता चला कि ये 13 लाशें, तो एक लाश जो मिली थी उन्होंने इस मामले को ईदी तक बढ़ाया कि ईदी वालों ने ये कहा या रेस्क्यू इदारों ने अगर कहा कि 12 और मज़ीद लाशें जो कि लड़कियों की मिली थी वो बग़ैर वर्सा के दफना दी गई। केस का दायरा वसी हुआ लेकिन गुत्थी सुलझने के बजाय मज़ीद उलझ गई और नाम आता रहा गुलाम हुसैन कुरैशी का कि कुरैशी फार्म हाउस के ऊपर डांस पार्टियां होती हैं। इसके बाद हमने गुलाम हुसैन कुरैशी से रब्ता किया, जिसे मैं 25 सालों से जानता हूँ। उसके बाद उनसे रब्ता हुआ, कुरैशी ने अपनी सारी चीज़ें भिजवा दी। 25 सितंबर को कुरैशी अपनी एहलिया के साथ कराची से बाहर चला गया, यानी पहले उम्रे पे गया, फिर मिस्र गया, फिर दुबई गया, फिर दीगर ममालिक में जाने के बाद फिर वापस कराची पहुंचा। तो बात सिर्फ इतनी है कि गुलाम हुसैन कुरैशी के नाम पे जो कुरैशी फार्म हाउस कहा जा रहा है वो उसका नाम है हिल टॉप। उसको 6 साल कबल गुलाम हुसैन कुरैशी ने कि वो ठेके पे दिया गया। अब वो 6 साल कबल जो ठेके पे दे दिया गया है वो शामिर और तनवीर उनके नाम पर है और वो चला रहे हैं। उसके बाद जो बुकिंग होती है, ये बुकिंग एहसान नामी शख्स ने की थी। गुलाम हुसैन कुरैशी से हमारी बात हुई, उन्होंने तमाम दस्तावेज़ात भेज दी। ये तमाम दस्तावेज़ात आपको स्क्रीन पे चलती हुई भी नज़र आएंगी। उनके टिकट्स, वो कब कौन सी तारीख में गए। उन्होंने 15 रोज़ कबल एक्स पाकिस्तान लीव की दरख्वास्त दी। एक्स पाकिस्तान लीव की दरख्वास्त देने के बाद वो अपनी बेगम बच्चों के साथ चले गए। जाने के बाद ये तमाम चीज़ें हुई तो उन्हें पता था किस तरीके से होने वाला है, यकीनन नहीं पता होगा। और जो हमारे साथी भाई जो जितने भी जो तमाम चीज़ें चला रहे हैं कि 13 लाशें,
ابھی تو ان کی انکوائری چل رہی ہے کہ وہ کس طریقے سے تھی. ایک لاش کا معاملہ تھا. یہ ملتان سے لڑکی آئی تھی, سچل میں ایک جگہ فحاشی کے اڈے پر وہ موجود ہوتی تھی اور احسان نامی شخص نے اس کو بک کرایا. جب ایس آئی یو نے انویسٹیگیشن شروع کی تو وہاں ان کے پارٹنرز جو تھے ان کو بھی بلوایا اور انہوں نے یہ تمام ریکارڈز دے دیا, اور جب ریکارڈز دیا تو انہوں نے مرکزی ملزمان کو گرفتار کر لیا ایس آئی یو نے. اور اس کے بعد یہ تمام مرکزی ملزمان گرفتار ہونے کے بعد یہ چیز سامنے آ گئی کہ یہ ملوث نہیں ہے تو ان کو باعزت جانے کی اجازت دے دی. تو غلام حسین قرئی کا نام جو بیچ میں آ رہا ہے جس سے مختلف لوگ کھیل رہے ہیں, غلام حسین قرئی اس شہر میں نہیں تھا. میں آپ کو غلام حسین قرئی نے مجھے کچھ چیزیں بھیجی ہیں جو اسکرین پہ چلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, میں آپ کو بتا بھی رہا ہوں. اچھا, غلام حسین قرئی کے بارے میں بتاؤں کہ تقریباً 300 کے قریب ڈکیت گینگز جو عزتیں لوٹتے تھے ان سب کا خاتمہ بھی کیا. لیکن یہ چیزیں نہیں ہیں, وہ پولیس افسر ہے, لازمی یہ کام کرے گا, یہ ان کے کریڈٹ پہ تو ہیں, لیکن ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اگر وہ یہ کرتا ہے تو یہ نہیں کر سکتا. یہ یقیناً کر سکتا ہے, لیکن اس وقت یہ نہیں تھا. اور اس نے ایک میری پراپرٹی اگر میں کرائے پہ دے دیتا ہوں اور وہاں پہ اگر کچھ ہو جائے تو سمیر قریشی کا کوئی بھی عمل دخل نہیں ہوتا. اگر آپ یہ سوچیں گے کہ میں ان کی فیور کر رہا ہوں, فیور کی بات نہیں ہے, لیکن ان سے بھی تو پوچھا جائے. کسی کی جو عزت نفس کو نقصان نہ پہنچایا جائے. جب میری غلام حسین قرئی سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ 6 سال قبل جو ہے انہوں نے سیکنڈ پارٹی کو فارم ہاؤس جو ہے وہ دیا تھا جو آج تک چل رہا ہے, اور سیکنڈ پارٹی کسی کو بھی فارم ہاؤس کرائے پر دیتی ہے تو اس کا باقاعدہ ریکارڈ ہوتا ہے. اس طرح احسان نامی شخص نے فارم ہاؤس کی بکنگ 27 ستمبر کو کرائی تھی, اس کی تمام رسیدیں موجود ہیں, اور حتیٰ کہ تمام مرکزی ملزمان کو گرفتار کروانے میں بھی اسی سیکنڈ پارٹی کا ہاتھ ہے. یعنی انہوں نے تمام ملزمان گرفتار کرا دیے جنہوں نے فارم ہاؤس بک کرایا تھا اور تمام چیزیں کی تھی. اب اس لڑکی کا میں نے آپ کو بتا ہی دیا کہ وہ ملتان سے آئی تھی اور یہ 16 اکتوبر کو واپس آیا ہے. معاملہ 27 ستمبر 25 کو وہ چلا گیا, 16 کو واپس آیا ہے. اب ان کی ایئر عربیہ کی ٹکٹس, بورڈنگ پاس, ہوٹل بکنگ, ہوٹل سروسز, چارجز سلپس اور تمام چیزیں جو ہیں وہ تمام چیزیں آپ کے سامنے چل رہی ہیں کہ ایک چیز اگر گلٹی ہوتا تو وہ نہ بھیجتا. میرا یہ مقصد نہیں ہے, غلام حسین قرئی سے میری دوستی بہت اچھی ہے, لیکن کسی کو ملوث کرنا اور اس کی کردار کشی کرنا یہ اچھی بات نہیں ہے. تو انہوں نے تمام دستاویزات اب کئی سوالات جو ہیں وہ جنم دے رہے ہیں کہ عمرے پر جانے کے 2 روز بعد یہ واقعہ ہوا. اس کے بعد لاش جب کمبل میں لپیٹ کر پھینکی گئی تو اس وقت یہ عمرے پر تھے. اور کیا یہ بات ثابت کی جا سکتی ہے کہ اس میں غلام حسین قرئی کا ہاتھ ہوگا؟ 2 روز قبل یہ عمرے پہ چلے گئے, 15 روز قبل چھٹی لی. ایس آئی یو یا کوئی بھی تفتیشی افسر, اب معاملہ یہ ہے کہ تفتیشی حکام اس بات کو سامنے لائیں کہ ان 12 لڑکیوں کا یا 13 لڑکیوں کا 12 میں سے 12 لڑکیوں کا کوئی وجود تھا تو کیسے ان کی اموات ہوئیں. ایک لڑکی کا تو آ گیا کمبل میں لپیٹ کے, تو کہا یہ جا رہا ہے غلام حسین قرئی کی ایما پر کیا گیا. تو جب غلام حسین قرئی تھا ہی نہیں تو اس کی ایما پر کیسے کیا جائے گا؟ جبکہ اس لڑکی کے بارے میں پتہ چلا کہ میمن اسپتال میں اس کا علاج بھی ہوا, جب وہ مر گئی تو اس کے بعد لے گئے. ریکارڈ لینا چاہیے پولیس کو اس کا. اس کے علاوہ جو ہے اور مزید پولیس کے پاس بھی اس طریقے کے جو ہے شواہد اکٹھے کیے ہیں. وہ شواہد جو اکٹھے ہوئے ہیں تو اس میں بھی پولیس کو چاہیے کہ ملزمان کو سزا دلوائے, کیونکہ مرکزی ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں. اور اب یہ تمام چیزیں غلام حسین قرئی کو تو بے گناہ ثابت کرتی ہیں. صرف فارم ہاؤس ہونا یہ ایک وہ چیز نہیں ہے. اگر کسی کا بھی فارم ہاؤس ہے اور اس نے اگر کرائے پہ دیا ہوا یا ٹھیکے پر دیا ہوا ہے, یا اگر وہاں کوئی واقعہ ہو جاتا ہے اس قسم کا, تو اس میں مالک کوئی بھی ذمہ دار نہیں ہوتا. اب دیکھتے ہیں پولیس کی تفتیش کہاں تک پہنچتی ہے. لیکن ہم نے غلام حسین قرئی سے بات کی, انہوں نے اپنی ساری دستاویزات دے دیں, سارے ثبوت دے دیے. اب مزید دیکھتے ہیں کہ تفتیشی حکام کیا
اس پر لائے عمل اختیار کرتے ہیں یا ان کی کیا حکمت عملی ہے کہ وہ اس طریقے سے کر سکیں. تو یہ تمام موقف جو ہے غلام حسین قرئی کا بھی سامنے ہم نے آپ کے رکھ دیا, ایس آئی یو کا موقف رکھ دیا سامنے. اب دیکھتے ہیں کہ مزید کیا تفتیش ہوتی ہے. اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر.